तुम यहाँ? 6 माह से तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। एक एक लम्हा अजियत में गुजरा, तुम्हें एहसास भी है? आयरा को पुलिस स्टेशन में देखकर एसपी ज़रक शाह बेकरार हुआ। साहब जी, ये वही लड़कियां हैं जो हॉस्टल से पकड़ी हैं, जहाँ की वार्डन इनके ज़रिए मंशियात का कारोबार करती है। ये सुनकर आयरा रो उठी। नहीं नहीं, मैं तो कल ही इस हॉस्टल गई थी, मैं मंशियात फरोश नहीं हूँ। प्लीज़ आप तो समझें। एकदम वह ज़रक शाह की तरफ मुड़ी, जिसके चेहरे पे अब फ़र्ज़ की अदायगी नज़र आ रही थी। इन सब को हवालात में बंद करो, इसकी हुक्म देते ही एकदम आयरा बेहोश होकर गिरने को थी कि इसने आगे बढ़कर इसे थाम लिया। ज़रक शाह ने बेख्तियार होकर इसके चेहरे को देखा और इसे 6 माह पहले की वो रात याद आई जब आयरा एसपी ज़रक इस वक्त अपने यूनिफॉर्म में मलबूस ऑफिस में बैठे फाइल को घुर घुर कर देखने लगा। वो किसी केस पर तहकीक कर रहा था जब बाहर इसे शोर की आवाज़ सुनाई दी। ये शोर कैसा है? इसने फ़ाइल वहीं बंद की और अपनी कैप उठाकर सर पे जमा कर बाहर आया तो वहाँ मौजूद शख्सियत को देखकर इसकी आंखें हैरत से फैल गईं। आयरा, आयरा! वो फ़ौरन से आगे बढ़ा और वहाँ खड़ी लड़कियों में से एक हसीनो जमील लड़की के पास आकर ठहर गया, जो इसे वहाँ देखकर अपनी आंखें खौफ से फैलाए पीछे की तरफ हुई। कहाँ थी तुम? मैं तुम्हें पिछले 6 महीने से ढूंढ रहा हूँ। एक एक रात मुझ पर भारी है और तुम यहाँ हो। कहाँ चली गई थी तुम? वो अपने आप पर काबू न रख सका और सबके सामने इससे बास पुरस करने लगा। तमाम लोग हैरत से एसपी ज़रक शाह का ये अंदाज देखने लगे, जो एक मशहूर लेकिन मजबूत और सख्त एसपी के तौर पर मशहूर था। लेकिन इस वक्त वो इस लड़की को देखकर जैसे अपने जज्बात पर काबू न रख सका और इसे हैरत से झंझोड़ते हुए पूछने लगा। सर, वहाँ मौजूद एक पुलिस ऑफिसर ने इसे सल्यूट किया। सर, ये लड़कियाँ हमने हॉस्टल से पकड़ी हैं। इन पर यह इल्ज़ाम है कि ये हॉस्टल में तमाम लड़कियों को मुनशियात की सप्लाई करती हैं। एसपी ज़रक शाह की नज़र आयरा पर ठहरी हुई थी, लेकिन इसकी समाअतों में ऑफिसर के अल्फाज गूंज रहे थे। क्या? वह हैरत से पुलिस ऑफिसर की तरफ मुड़ा और अचंभे से इसकी तरफ देखा। मंशियात की सप्लाई? इसने आयरा की तरफ देखा तो वो अपने दोनों हाथ जोड़कर रोने लगी। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, ये सब इल्ज़ाम है। एसपी ज़रक शाह की निगाहें तो जैसे आयरा पर ठहर सी गईं। इसकी आंखों में मौजूद आंसू इसे बेबस करने लगे और वहाँ मौजूद तमाम लड़कियां एसपी की तरफ देखने लगीं कि शायद वो इन्हें वहाँ से रिहा कर दे। लेकिन वो एक लम्हा ही था बस जो इन दोनों के दरमियान आया और फिर वो रुख फेर कर ऑफिसर को हदायत देने लगा। इन सबको हवालात में बंद करो, केस स्टडी होगी, तहकीकात होंगी। अगर जुर्म साबित ना हुआ तो सब रिहा हो जाएंगे और अगर जुर्म साबित हुआ तो फिर सबको सज़ा होगी। फ़र्ज़ जीत गया था और दिल में होने वाली हलचल हार गई। वो हुक्म सादिर करता हुआ अपने ऑफिस की तरफ बढ़ा ही था कि जब आयरा ने इसे पुकारा था। ज़रक, ज़रक! और फिर इसकी आवाज़ एकदम से धीमी होती चली गई। एसपी ज़रक ने पीछे मुड़कर देखा तो इसे अपनी आंखों पर यकीन ही ना आया। वो कमज़ोर धान पान सी लड़की बेपनाह आंसू बहाते हुए बेहोश होने के करीब थी और चकराते हुए सर को अपने हाथों में थामे दीवार का सहारा लेने लगी, लेकिन जल्द ही ज़मीन पर गिरने के करीब थी। ज़रक शाह ने एक लम्हे में सारा फासला तय करके इसे अपनी बाहों में भर लिया। सर, इस लड़की के हवाले से क्या करना है? ये बहुत ज़्यादा शोर मचा रही है। ये वहाँ हॉस्टल में भी हाथ में नहीं आ रही थी और अब यहाँ भी बेहोश होने का ड्रामा कर रही है। मुझे तो लगता है कि ये इनके गैंग की सरदार है। पुलिस ऑफिसर ने अपना तजज़िया पेश किया तो ज़रक शाह ने इसे गज़ीली निगाहों से देखा। वो बिल्कुल चुप हो गया। जब तक तहकीकात नहीं होती, किसी को मुजरिम साबित करना भी गलत है। तुम अपना काम करो, मैं इसे देख लूँगा। लेडी कांस्टेबल को बुलाओ। ज़रक शाह इसे अपनी बाहों में भरकर वहाँ कुर्सी पर बिठाने की कोशिश करते हुए इसके मुंह पर पानी छिड़क कर होश में लाने की कोशिश करने लगा। आयरा, आयरा! आंखें खोलो, उठो, आंखें खोलो। इसका चेहरा थपथपाते हुए इस पर पानी के चंद छींटे मारते हुए इसकी आंखों को खोलने के काबिल करने लगा, लेकिन वो बिल्कुल बेसुध हो गई थी। लेडी कांस्टेबल, जल्दी आइए प्लीज़! वो इसके हाथों से फिसलती जा रही थी और इस वक्त इसके दिल की धड़कन को बेहद तेज़ थी। 6 महीने से वो इस लड़की की तलाश में था और 6 महीने तक इसके पीछे ख़वार होकर बलाखिर हार कर वो इसका पीछा छोड़ चुका था। वो इसे ना मिली, लेकिन अब जब वो सब कुछ भुलाकर आगे बढ़ने की
کوشش کرنے لگا تو ایک بار پھر سے سامنے آ کر اس کے چین و سکون کی دشمن بن گئی تھی۔ لیڈی کانسٹیبل آئی تو وہ وہاں سے اٹھا اور ایمبولینس کا انتظام کرنے کا حکم دے گیا۔ آفس میں رہ کر اسے اس کا خیال آ رہا تھا۔ لیڈی کانسٹیبل کے مطابق اسے ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ اپنی ڈیوٹی کے کام مکمل کرنے کے بعد وہ بے چینی سے اٹھا اور ہسپتال کی طرف قدم بڑھا دیے۔ اس کا ایک ایک قدم منو بھاری ہو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا آنے لگا۔ اسے دیکھ کر نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ وہی ایس پی زرک شاہ ہے جس کے رعب و دبدبے سے تمام لوگ ڈرتے تھے، اور اس وقت وہ بالکل بے بسی کی تصویر بنا تیزی سے اپنے قدم ہسپتال کی جانب بڑھانے لگا۔ ڈاکٹر صاحب، وہ لڑکی عائرہ کیسی ہے؟ وہ بے چینی سے ڈاکٹر کی طرف بڑھا اور پوچھنے لگا۔ ڈاکٹر صاحب ایک لمحے کے لیے تو حیران رہ گئے۔ دیکھیں، ان کا بی پی کافی حد تک شوٹ کر گیا ہے۔ انہیں کسی چیز کا بہت اسٹریس ہے، ہو سکتا ہے وہ بہت مجبور ہوں، لیکن میں اس معاملے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں ایک مریض کی طرح ان کا ٹریٹمنٹ کر رہا ہوں اور اپنی پوری کوشش کر رہا ہوں۔ باقی آپ سب دیکھ سکتے ہیں، ان سے مل سکتے ہیں، لیکن اس وقت وہ فی الحال بھی ہوش ہیں۔ ڈاکٹر اپنے پروفیشنل انداز میں کہہ کر آگے بڑھ گیا اور ایس پی زرک شاہ وہاں اندر کمرے کی طرف آیا جہاں تعینات دو لیڈی کانسٹیبل کو اس نے اشارہ کیا تو وہ باہر کی طرف لوٹ گئیں۔ وہ کرسی کھینچ کر اس کے سامنے بیٹھا اور اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تو وہ ایک دم سے اچھل پڑی۔ اس کی آنکھیں ہنوز بند تھیں اور وہ چلا رہی تھی، میں نے کچھ نہیں کیا، میں تو اس ہاسٹل میں کل ہی آئی، میری زندگی میں پہلے ہی بہت زیادہ مشکلات ہیں، مجھے معاف کر دیں۔ وہ تڑپنے لگی، رونے لگی اور بے ہوشی کے عالم میں بھی اپنے ہاتھ جوڑ کر باقاعدہ طور پر کسی سے معافی مانگ رہی تھی۔ عائرہ، عائرہ، ہوش میں آؤ، یہ میں ہوں۔ زرک کی آواز پر اس کی آنکھیں ایک دم سے کھل گئیں اور اس نے اپنے سامنے دیکھا تو ایک دم سے تڑپ کر اس کے سینے سے جا لگی۔ ایس پی زرک شاہ اپنی جگہ حیران رہ گیا۔ وہ اس کے سینے سے لگ کر بے تحاشا رو پڑی۔ مجھے بچا لیں، مجھے معاف کر دیں، مجھے یہاں سے جانے دیں، میں کہاں ہوں؟ وہ بے ربط سے الفاظ کہتے ہوئے رو پڑی اور پھر احساس ہونے پر ایک دم سے ٹھہر سی گئی۔ پھر اس نے زرک کے سینے سے اپنا سر ہٹایا اور رخ پھیر گئی۔ اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ وہ جذبات میں آ کر کیا کر بیٹھی ہے۔ یہ لو پانی پیو۔ اس نے عائرہ کی طرف پانی کا گلاس بڑھایا۔ اس کی آنکھوں کے نیچے آنسوؤں کے مٹے مٹے سے نشانات موجود تھے۔ وہ اس کے ہاتھوں سے پانی کا گلاس لے کر ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گئی۔ زرک نے گہرا سانس بھر کر اسے دیکھا۔ اب تم مجھے سکون سے بتاؤ کہ آخر ہوا کیا ہے؟ عائرہ کی آنکھوں میں ایک بار پھر سے آنسو بہرنے لگے۔ اوہ گاڈ، اب جب میں ہوں تو تمہیں کس بات کا غم ہے؟ زرک کے منہ سے یہ سن کر اس کی پلکیں جھک سی گئیں اور اس کا دل زور زور سے دھڑک کر باہر آنے کے لیے بے تاب نظر آنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ مجھے نہیں معلوم یہ سب کیسے ہوا ہے۔ میں تو اس ہاسٹل میں کل ہی گئی ہوں اور آج یہاں پہنچ گئی ہوں۔ مجھے نہیں معلوم، میں کچھ نہیں جانتی۔ اس نے روتے ہوئے حقیقت بتائی تو زرک اسے دیکھ کر رہ گیا۔ اوکے، میں نے تمہارا بیان ریکارڈ کر لیا ہے۔ تحقیقات ہوں گی، پھر ہی کچھ فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہو گیا۔ تبھی عائرہ نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ مجھے یہاں سے نکالیں، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، مجھے یہاں سے نکالیں۔ میں کوشش کروں گا، میں اپنی پوری کوشش کروں گا، یہ کہہ کر اس نے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور آگے بڑھ گیا۔ رات کو وہ اپنے کمرے میں بے چینی سے ٹہلنے لگا، یہاں تک کہ جب اسے لیڈی کانسٹیبل کی کال آئی، سر عائرہ صاحبہ اب بالکل ٹھیک ہیں، لیکن وہ ہمیں بہت پریشان کر رہی ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہاسپٹل میں رہ کر ہم ان کے بھاگ جانے کا خطرہ مول لیں۔ کیا میں انہیں تھانے لے کر جاؤں اور حوالات میں بند کر دوں؟ ہم آپ کے حکم کے منتظر ہیں۔ اس نے ایک گہری سانس بھری اور پھر خلا میں گھورتے ہوئے جو کہا، اسے خود بھی اپنے کہے پر یقین ہی نہ آیا۔ ان سے میرا پرانا حساب نکلتا ہے، انہیں تھانے لے جانے کے بجائے میرے گھر لے آئیں۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا اور اپنی بالکنی میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے سگریٹ سلگائی۔ محترمہ عائرہ صاحبہ، جو دکھ آپ نے مجھے دیا، اب وقت آ گیا ہے کہ آپ وہ تمام حساب چکتا کریں اور سود سمیت واپس کریں۔ اس کی آنکھوں میں نفرت پھیلتی ہوئی دکھائی دینے لگی اور اسے آج سے 6 مہینے قبل کی وہ رات یاد آئی جو بے حد دردناک تھی اور اس سے اس کا سب کچھ چھین کر لے گئی۔ 6 مہینے پہلے وہ سڑک پر موجود گاڑی کی طرف بڑھا ہی تھا کہ موبائل کی چنگھاڑتی ہوئی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھنے کے بعد موبائل کان سے لگایا۔ سر آپ نیوز دیکھیں۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ سب خیریت ہے؟ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ سر خیریت نہیں ہے، میں آپ کو فون پر نہیں بتا سکتا۔
اگر آپ گھر کے پاس ہی ہیں تو آپ اسی وقت گاڑی سے نکل کر اپنے گھر جائیں اور نیوز لگائیں۔ یہ سننا تھا کہ وہ دوڑتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوا اور ریموٹ اٹھا کر اس نے جیسے ہی LCD کھولی تو اپنی جگہ ٹھہر گیا۔ وہاں نیوز رپورٹر چیخ چیخ کر جو کچھ کہہ رہی تھی، اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ گئی تھی۔ اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے DSP زرک شاہ کی بہن مردہ حالت میں یونیورسٹی کے ایک کمرے میں پائی گئی ہیں۔ یہ سن کر اس کے ہاتھ سے ریموٹ چھوٹ کر گر گیا۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ وہ چند لمحے وہیں کھڑا رہا۔ اس کی والدہ کی سسکیاں ابھری۔ وہ زور زور سے منہ پر ہاتھ رکھ کر رونے لگیں۔ نیہا، نیہا، میری بچی کو کیا ہو گیا؟ آج صبح سویرے تو ٹھیک گئی تھی۔ زرک، میری بیٹی کو بچاؤ، کہاں ہے وہ؟ اسے لے کر آؤ، وہ ٹھیک ہوگی۔ یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں۔ اس کی والدہ کی روتی ہوئی آواز اسے ایک دم سے ہوش میں لائی اور وہ تیزی سے گاڑی کی طرف بڑھا۔ اس نے گاڑی یونیورسٹی جانے والے راستے پر ڈال دی۔ سارے راستے اس کی آنکھیں دھندلانے لگیں، جن کو وہ جھپک جھپک کر صاف کرتا رہا۔ آج صبح ہی تو ناشتے کی میز پر وہ اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے ہوئے ڈیوٹی پر گیا تھا اور اب اسے یہ کیسی خبر ملی تھی؟ وہ کسی کام سے گھر آیا تھا، اسے ایک فائل لینی تھی اور فائل لے کر جیسے ہی وہ گاڑی میں بیٹھنے گیا تو اسے یہ دل دہلانے والی خبر پتہ چلی۔ گاڑی ایک جھٹکے سے یونیورسٹی کے گیٹ کے سامنے رکی تو وہ تیزی سے دروازہ کھول کر اندر بھاگتا ہوا گیا۔ نیہا کہاں ہے؟ وہاں پولیس آفیسرز کی قطار دیکھ کر وہ سمجھ گیا کہ واقعہ تو کئی گھنٹے پہلے پیش آ چکا ہے۔ وہ ہجوم کو چیرتا ہوا اندر داخل ہوا۔ نیہا کی لاش کو بیگ میں ڈال کر زپ بند کی جا رہی تھی کہ جب اس نے روک دیا۔ ٹھہر جائیے، نیہا میری بہن ہے، مجھے دیکھنے دیجیے۔ تمام لوگ پیچھے ہٹ گئے۔ وہ آگے بڑھا، اس کے قدم لڑکھڑانے لگے، لیکن اس نے خود کو مضبوط ظاہر کیا اور روتے ہوئے آنسو بھری آنکھوں سے گھٹنوں کے بل اس کے پاس بیٹھا۔ نیہا، یہ کیا مذاق ہے؟ چلو اٹھو، مجھے تمہارا یہ مذاق بالکل بھی نہیں پسند۔ آج تو تمہارا اسائنمنٹ جمع کروانا تھا نا؟ تمہیں میں نے کتنا روکا کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو مت جاؤ، لیکن یہ کیا ہو گیا؟ وہ بے ربط سی باتیں کرنے لگا۔ تبھی ایک آفیسر آگے بڑھا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ زرک، حوصلہ رکھو، ہمیں ضروری کارروائی کرنی ہوگی۔ ضروری کارروائی؟ کیسی کارروائی؟ میری بہن بیمار تھی، وہ زور زور سے چلانے لگا تو چنگیز نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے تھاما اور پولیس آفیسر کو اشارہ کیا کہ وہ نیہا کی لاش کو ایمبولینس میں ڈالیں۔ وہ اسے لے کر ایک طرف آیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تم مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ میری بہن کے پاس جانے دو، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اسے ایسے کیوں بیگ میں ڈال کر لے جا رہے ہو؟ وہ مری نہیں ہے۔ چنگیز نے اسے جھنجھوڑ کر ہوش دلانے کی کوشش کی۔ نیہا پر خودکشی کا الزام ہے۔ اس وقت کلاس میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ وہ صبح سے مضطرب تھی، یہ اس کی کلاس فیلوز نے بتایا ہے۔ اس نے خودکشی کی ہے ذرا کسی وجہ سے۔ خاموش، خاموش ہو جاؤ، میری بہن کبھی خودکشی نہیں کر سکتی۔ اسے کوئی دکھ نہیں تھا کہ وہ خودکشی کرے۔ یہ قتل ہوگا، میں 100% لکھ کے دیتا ہوں، یہ قتل ہوگا، اسے قتل کیا گیا ہے۔ میں اس کی تحقیقات کروں گا، اسے خودکشی قرار نہیں دی جا سکتی۔ وہ چلانے لگا۔ تبھی سامنے سے عائرہ روتی ہوئی دوڑ کر اس کی سمت آتی نظر آئی۔ نیہا کہاں ہے؟ زرک، میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ آپ نے دیکھا ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ مجھے اطلاع ملی وہ زخمی ہے۔ یہ کہتے کہتے وہ رک گئی اور ایمبولینس دیکھی۔ زرک کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر سمجھ گئی کہ بات اب زخمی سے بہت آگے نکل چکی ہے۔ نیہا، نیہا، وہ روتے ہوئے آگے بڑھی تو چنگیز نے اسے روک دیا۔ دیکھیے، آپ جو کوئی بھی ہیں، آپ کو لاش کے پاس نہیں جانے دیا جائے گا۔ لاش؟ وہ ایک دم سے ٹھہر سی گئی اور اس نے زرک کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ نیہا کیسے مر سکتی ہے؟ صبح تو اس نے مجھ سے شرط لگائی، میں شرط جیت گئی، وہ مجھے پیسے دے گی، وہ ایسے کیسے جا سکتی ہے؟ وہ اٹک اٹک کر بول کر وہیں زمین پر بیٹھ کر زاروں کی طرح رونے لگی۔ زرک آگے بڑھا۔ کیا نیہا کو کوئی دکھ تھا؟ اس کا سوال سن کر عائرہ نے نگاہیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ حیران تھی۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا نیہا کو کوئی دکھ تھا؟ زرک کی بات سن کر اس نے نفی میں سر ہلایا اور سر جھٹک کر اسے بتانے لگی، نہیں، وہ خوش تھی، خوش رہتی تھی، دوسروں کو خوش رکھتی تھی۔ تم چلو میرے ساتھ آنے، مجھے تم سے کچھ ضروری سوالات کرنے ہیں۔ عائرہ نے ایک بار پھر سے حیرت سے اسے دیکھا۔ تھانے پر؟ کس لیے؟ وہ رونا بھول کر اسے دیکھنے لگی۔ میری بہن کے قتل کو خودکشی قرار دیا جا رہا ہے، لیکن میرا دل نہیں مانتا کہ اس نے خودکشی کی ہوگی۔ اگر تم کچھ جانتی ہو تو مجھے بتاؤ، چھپانا مت۔ تمہاری حفاظت کی ذمہ داری میں لوں گا، لیکن میں اس کے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا۔ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔
زرق نے کچھ اس طرح سے کہا کہ وہ فوراً سے تیار ہو گئی۔ وہ اپنے آنسو پیتا ہوا اپنے دل کو بے حد مضبوط کر کے اپنی اکلوتی بہن کے قتل کی تحقیقات کے لیے اسے اپنے ساتھ تھانے لے آیا۔ اب وہ اس کے سامنے کرسی پر بیٹھی اس کے سوالات کے دھیرے دھیرے جوابات دے رہی تھی۔ کیا نیہا کسی کو پسند کرتی تھی؟ یہ سوال اس نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر پوچھا۔ نہیں، آئرہ کا جواب سن کر اسے تسلی ہوئی۔ کیا اسے کوئی ہراساں کر رہا تھا؟ جی ہاں، اسے یونیورسٹی کا ایک امیر زادہ سمیر خان پچھلے 2 ہفتوں سے ہراساں کر رہا تھا، اور کل تو حد ہی ہو گئی۔ اس نے اس کا دوپٹہ چھین کر اس کے سر سے اوڑھنی اتارنے کی کوشش کی تو نیہا کو اس بات پر غصہ آیا۔ وہ امیر زادہ اسے پسند کرنے لگا تھا، لیکن نیہا اس سے نفرت کرتی تھی۔ اس نے سمیر خان کی اس حرکت پر اسے تھپڑ دے مارا جس پر سمیر خان نے اسے سب کے سامنے دھمکیاں دی تھیں کہ وہ اسے اس حالت میں پہنچائے گا کہ تمام لوگ عبرت حاصل کریں گے۔ پھر 1 ہفتے تک سکون تھا۔ سمیر خان یونیورسٹی سے غائب رہنے لگا، اور وہ آج ہی تو یونیورسٹی آیا تھا۔ پورے 1 ہفتے بعد نیہا نے اسے دیکھ کر رخ پھیر لیا اور اپنی کلاس کی طرف چلی گئی۔ میں اپنی کلاس لینے گئی، پھر مجھے وہاں یہ خبر ملی۔ میں یقین ہی نہیں کر سکتی کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ پورے 1 ہفتے بعد آ کر وہ اسے کیسے قتل کر سکتا ہے؟ لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ اگر نیہا کا قتل ہوا ہے تو اس میں سمیر خان ہی ملوث ہوگا۔ آئرہ کی بات سن کر زرق نے گہری سانس لی اور اپنا سر کرسی کی پشت سے ٹکایا۔ ٹھیک ہے، اگر میں تم سے یہ کہوں کہ میں سمیر خان پر کیس کروں اور اس کے خلاف قتل کا مقدمہ چلے تو تم گواہ بنو گی؟ وہ رو پڑی تھی۔ میں گواہ کیوں نہ بنوں گی؟ میں اپنی دوست کے مجرم کو کیوں نہ کٹہرے میں لا کر سزا دلواؤں؟ میں آپ سے زیادہ یہ چاہتی ہوں۔ وہ میری بیسٹ فرینڈ تھی، میں نے اسے کھو دیا، لیکن اس کے قاتل کو میں سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتی ہوں۔ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں اگر قتل کا مقدمہ چلا تو اس کے خلاف گواہی ضرور دوں گی۔ آئرہ کی یہ بات سن کر وہ بمشکل مسکرایا۔ وہ الوداع کہتی ہوئی باہر آ گئی۔ اس نے جاتے جاتے ایک نظر زرق پر ڈالی تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کے 2 قطرے نکل کر فائل میں جذب ہو گئے۔ اس نے پہلی بار کسی مرد کو روتے دیکھا تھا جو اپنی بہن کے قتل کے لیے تحقیقات میں مصروف تھا، لیکن اصل میں تو جیسے وہ اس کے کھونے کا غم منا رہا تھا۔ وہ ابھی بیچ راستے میں ہی پہنچی کہ ایک گاڑی اس کے آگے آ کر ٹھہری۔ وہ خوفزدہ ہو کر 2 قدم پیچھے ہٹی۔ گاڑی سے نکلنے والے شخص کو دیکھ کر اس کے منہ سے ایک بھرپور چیخ برآمد ہوئی۔ سمیر خان، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس کی آنکھوں میں بے پناہ حیرت تھی۔ سمیر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوا اس کے پاس آیا۔ میں تم سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے نیہا کے جانے کا بہت دکھ ہے۔ سمیر نے غصے میں اس کی طرف دیکھا اور اپنا ہاتھ اٹھا کر اس کے چہرے پر تھپڑ جڑنے ہی والی تھی کہ اس نے اس کا ہاتھ روک لیا۔ اس کا ہاتھ موڑ کر اس کے کمر کے پیچھے لے گیا، اسے خود کے بے حد قریب کیا۔ تم کیا سمجھتی ہو؟ مجھے کچھ پتہ نہیں چلے گا کہ نیہا کے قتل کو خودکشی کا رنگ دینے کے بعد بھی تم میرے خلاف کھڑی ہو جاؤ گی؟ ہاں، کیا ہے میں نے اس کو قتل۔ جاؤ، جا کر گواہی دو، لیکن یہ یاد رکھنا کہ میں تمہاری ماں، تمہارے چھوٹے بھائی اور ساتھ زرق کو بھی نشانہ بناؤں گا۔ ایک کو انصاف ملے گا تو 3 انصاف کے لیے تڑپیں گے، سمجھی تم؟ اس نے ایک زوردار انداز میں اسے دھکا دیا تو وہ چند قدم پیچھے ہٹا اور بھاگنے لگی، لیکن جلد ہی ٹھوکر کھا کر گر گئی، اور جیسے ہی سر اٹھا کر دیکھا تو سمیر خان کی گاڑی اس کے سر پر کھڑی، جیسے اس کی اس حالت پر ہنسنے لگی۔ میرے کہنے پر اگر عمل نہیں کرو گی تو پھر تم دیکھنا، بہت پچھتاؤ گی، سب کو کھو دو گی، اس دنیا میں اکیلی رہ جاؤ گی، اور ہاں، پھر میں ہوں گا، یہ دنیا ہوگی اور میرا ظلم ہوگا، سمجھی تم؟ نیہا کی موت کو تماشا مت بناؤ، اس نے جو کیا وہ بھگتا۔ اب اگر تم نے ٹانگ اڑانے کی کوشش کی تو میں نہ صرف تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا بلکہ تمہیں ہر چیز سے محروم کر دوں گا۔ یہ سمیر خان کا تم سے وعدہ ہے، اور اگر تم گواہی سے پیچھے ہٹ جاؤ، کورٹ میں گواہی دینے سے مکر جاؤ، بلکہ یہ گواہی دو کہ وہ قتل نہیں کی گئی، خودکشی کی ہے کیونکہ وہ پریشان تھی، تو میں تم پر انعامات کی بارش کر دوں گا۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، جو تمہیں ٹھیک لگتا ہے وہ کرنا، لیکن ہاں، ہر ایک پہلو کا انجام ضرور دیکھ لینا۔ یہ کہہ کر اس نے تیزی سے گاڑی بھگائی تو وہ وہیں زمین پر بیٹھی اسے دیکھتی رہ گئی۔ اس کے جملے بار بار اس کے کانوں میں گونجنے لگے اور وہ حیرت کی مورت بنی۔ اس کے اس عمل پر اپنا سر پیٹ گئی تھی۔ یا اللہ، یہ کیسی آزمائش ہے! ادھر ایک شخص اپنے بہن کے قاتل کو گرفتار کروانے کے لیے میری گواہی کا منتظر ہے، اور ادھر میری فیملی میری گواہی سے خطرے میں ہے۔ میں کیا کروں، کیا نہ کروں؟ وہ وہیں سڑک پر بیٹھی اپنے بال نوچنے لگی۔ لرزتے ہوئے قدموں سے کیسے گھر پہنچی وہ اسے ہی معلوم تھا۔ گھر آتے ہی وہ ایک کمرے میں بند ہو گئی اور رو رو کر ہلکان ہو گئی۔
क्या मुझे ज़रक को बता देना चाहिए क्योंकि कल कोर्ट में इसकी पेशी थी। ज़रक ने मुकदमा चलवाया था, वो एसपी था, तो इसका मुकदमा हाथों हाथ लिया गया और नेहा के कातिलों को सज़ा देने के लिए सारे काम आसानी से तश्कील पा गए। इसे बस अब अपनी बहन की मौत को खुदकुशी के बजाय कत्ल साबित करने के लिए आयरा की गवाही की ज़रूरत थी। पूरे 3 घंटे वो अपने कमरे में बंद रही। इसकी वालिदा ने कई बार इससे पूछा, लेकिन इसने ये कहकर इन्हें मुतमईन कर दिया कि वो नेहा की वजह से परेशान है। शाम के 6 बजे जब वो लिविंग रूम में आई तो इसने अपने छोटे भाई को देखा, जो होमवर्क कर रहा था, जो सिर्फ 13 वर्ष का था। इसे देखकर मुस्कुराया। आपी इधर आइए ना, ये सवाल समझा दीजिए, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है। वो रो पड़ी और अपने आंसू छुपाने के लिए किचन में आ गई, जहाँ इसकी वालिदा किचन में खाना बना रही थी। अम्मी, मैं सोच रही हूँ कुछ दिनों के लिए आप भाई को लेकर नानी के यहाँ शिफ्ट हो जाइए। ये सुनना था कि उन्होंने पलटकर इसे हैरानी से देखा। क्यों, क्या बात है? इस तरह तो तुम्हारे भाई की पढ़ाई में बहुत हर्ज होगा। मैं ऐसा नहीं कर सकती, अभी 1 महीना पहले ही तो हम वहाँ थे। अम्मी प्लीज़ बात को समझने की कोशिश कीजिए। मैं कह रही हूँ ना तो किसी वजह से ही कह रही हूँ। बस मैं आपको इतना बता देती हूँ कि आपकी और भाई की, बल्कि हम सब की ज़िंदगी को ख़तरा है। मैं कहीं भी हॉस्टल में रहकर अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर लूँगी, लेकिन हमें इस घर में नहीं रहना, क्योंकि दुश्मन हमारा घर जानता है। इसने ढके छुपे लफ्ज़ों में अपनी माँ को एहसास दिलाना चाहा तो उन्होंने फ़ौरन से पैकिंग शुरू कर दी। इसने अपनी माँ को सिर्फ इतना कहा था कि नेहा के कत्ल के केस में इसे शामिल तफ्तीश किया जा रहा है और वो मंजरे आम से गायब होना चाहती है। इसकी वालिदा ने फ़ौरन से अपनी वालिदा के घर का रुख कर लिया और इसने अपने आप को ये कहकर मुतमईन कर दिया कि वो हॉस्टल में रहकर अपना हुलिया बदल कर अबाया पहनकर यूनिवर्सिटी में आया जाया करेगी। ये सब कुछ इंतहाई जल्दी तय हुआ। इसकी वालिदा इसी रात ट्रेन की टिकट लेकर नानी के घर की तरफ निकल पड़ी और वो हॉस्टल में शिफ्ट हो गई। हॉस्टल की तरफ जाते हुए जब वो वैन में थी, इसे ज़रक शाह की कॉल आई। आयरा, आप कल गवाही के लिए तैयार है ना? इसके हाथों से फ़ोन छूटते छूटते गिरा और इसने एक लम्हे के लिए फ़ोन कान से हटाकर देखा। ये कैसा सवाल था जो इसे अंदर ही अंदर ख़त्म करने लगा। जी मैं तैयार हूँ, इसने मज़बूत लहजे में कहा। हमने आपके घर के बाहर पुलिस तैनात कर दी है। आप चाहें तो हम समीर के घर के बाहर पुलिस तैनात कर देते हैं ताकि आपको गवाही देने में आसानी हो। वो लर्ज़ उठी, इसके होंठ कब कँपाने लगे। लेकिन इसने अपने होठों पर काबू रखा और अपने दिल की धड़कन को मामूल के मुताबिक लाने में अपना हाथ सीने पर रखा। नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं किसी से नहीं डरती। ये कहकर इसने फ़ोन बंद किया। तभी इसे समीर खान की कॉल मौसूल की। तुम्हारी कॉल और तुम्हारा फ़ोन मैं ट्रैप कर रहा हूँ। याद रखो, अंजाम की ज़िम्मेदार तुम होगी। मुझे पता है कि तुम्हारे भाई और वालिदा कहाँ हैं। अगर तुमने गवाही देने की कोशिश की तो मैं वहाँ इस शहर में जाकर उनका काम तमाम कर दूँगा। और हाँ, ये ज़रक भी नहीं बचेगा, फ़ैसला तुम्हारे हाथ में है। वो सिसक कर रो पड़ी। मैं गवाही नहीं दूँगी। इसने फ़ैसला सुना दिया तो समीर खान के हँसने की आवाज़ इसे फ़ोन से सुनाई दी। इसने फ़ोन बंद किया और अपना सर अपने हाथों में गिराकर ज़ोरों की तार रो पड़ी। मुझे माफ़ कर दीजिएगा सड़क पर, मैं अब ये सब कुछ नहीं कर सकती। मैं एक ज़िंदगी को इंसाफ़ दिलाने के लिए 3 ज़िंदगियों को दाँव पर नहीं लगा सकती। इसकी आंखों में बेपनाह आंसू ठहरे हुए थे। इसने अपने मोबाइल में नेहा की तस्वीर निकाली। वो इसकी बेस्ट फ्रेंड थी, वो इससे बेहद मोहब्बत करती थी, लेकिन अब वो मजबूर थी, बल्कि मजबूर कर दी गई। इसने सोच लिया था कि वो समीर खान को कैफ़े किरदार तक पहुंचाने के लिए हर मुमकिन हद तक मदद करेगी, लेकिन वो कई ज़्यादा शातिर इंसान निकला और इसने इसे ही खामोश करवा दिया। वो हॉस्टल जाने से पहले राशिदा आंटी के पास आ गई। हॉस्टल जाना भी खतरे से खाली नहीं था। रात होते ही इसने अपना मोबाइल बंद कर दिया और सिम तोड़कर फेंक दी। मुझे माफ़ कर दीजिएगा सड़क, मैं मजबूर हूँ। मैं 3 जानों को खतरे में नहीं डाल सकती और मैं आपको वज़ाहत भी नहीं दे सकती। सारी रात वो सो ना सकी। सुबह इसने न्यूज़ लगाई थी, जहाँ यही खबर चल रही थी कि एसपी ज़रक शाह की हमेशा नेहा शाह ने दबाव के तहत खुदकुशी करके अपने कत्ल की सारी अफवाहों को गलत साबित कर दिया। एसपी ज़रक शाह गवाही पेश न कर सके। फिर वो मंजर इसने अपनी आंखों से देखा था जब बहुत से न्यूज़ चैनल वाले माइक लेकर इसके पीछे भाग रहे थे और वह इनसे अपनी दुखी हुई रूह के साथ मुआज़रत करता हुआ दिखाई दिया कि वो इस बारे में कोई बात नहीं कर सकता। मैंने आपको तोड़ कर रख दिया, मैंने आपको बर्बाद कर दिया, लेकिन अगर मैं ऐसा ना करती तो मैं खुद बर्बाद हो जाती। इसकी आंखों में आंसू ठहर गए और फिर वो गुमनाम हो गई। एसपी ज़रक शाह ने इसे हर जगह ढूंढा था, लेकिन वो इसे कहीं नहीं मिली थी। वो खो गई थी। एसपी ज़रक शाह ने नेहा शाह को अपने हाथों से दफनाकर इस पर हमेशा हमेशा के लिए मिट्टी डालकर इस किस्से को ख़त्म कर दिया।
दरवाजे की घंटी बजी तो वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ दरवाज़ा खोलने लगा। सामने आयरा इसे देखकर मुस्कुराने लगी। मुझे पता था कि आप मुझे बचा लेंगे। अंदर आ जाओ, एसपी ज़रक शाह ने मजबूत लहजे में कहा तो वो डरते हुए अंदर कदम रखने लगी। एसपी ज़रक शाह के कहने पर वो सोफे पर बैठ गई और वो इसके सामने रखी कुर्सी पर बैठकर इसे गौर से देखने लगा। मुझे यकीन था कि आप मेरी बात पर यकीन करेंगे, मैं कभी कोई ऐसा काम नहीं कर सकती। इसने एक बार फिर से अपनी सफाई देने की कोशिश की तो एसपी ज़रक शाह ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। ये कोई अदालत नहीं है जहां आप अपनी सफाइयां पेश कर रही हैं। मुझे आप पर यकीन है कि आपने ऐसा नहीं किया, लेकिन जाहिर है सज़ा तो आपको मिलनी चाहिए। दूसरी तमाम लड़कियों ने भी तो मना किया था मुझे कि वो भी इस काम में मुलविस नहीं है, लेकिन खैर है, हर कोई यही कहता है कि वो गुनहगार नहीं है। आयरा इसके बदलते हुए लहजे पर हैरान होकर इसे देखने लगी। मैं सच कह रही हूँ, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। वो अपनी जगह से उठा तो आयरा भी खौफजदा होकर रुक गई। वो धीरे धीरे चलता हुआ इसके नज़दीक आया। आयरा पीछे हटी तो दीवार से जा लगी। लेकिन कानून कुछ और ही कहता है। कानून यही कहता है कि जब तक जुर्म साबित ना हो तो मुजरिम को आज़ाद नहीं छोड़ना चाहिए, बल्कि इसे अपनी कैद में रख कर साबित करो कि अगर वो मुजरिम है तो इसे सज़ा मिलेगी और मुजरिम नहीं तो इसे रिहा कर दिया जाएगा। मैंने अभी तहकीक ही नहीं की तो फिर रिहा करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो फटी फटी निगाहों से इसकी तरफ देखने लगी। तुम पर मेरा पुराना हिसाब भी निकलता है ना, वही आज बराबर होगा। 6 महीने मैंने जिस अजियत में गुजारे उसका तुम कभी अंदाज़ा नहीं लगा सकती। वो आयरा को देख अपनी आंखें इसके चेहरे पर गाड़े मजबूत लहजे में कहते हुए इसकी रूह में सनसनाहट दौड़ा गया। आप प्लीज़ पीछे हटें, ये आप क्या कर रहे हैं? इसने ज़रक शाह से रोते हुए कहा तो वो इसके और नज़दीक आ गया। यहाँ तक कि इसकी सांसें आयरा को अपने वजूद में उतरती हुई महसूस हुई। पीछे हटने का मुझे कह रही हैं? वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। आप ऐसा नहीं कह सकती मुझे, क्योंकि अब तुम्हें सज़ा मेरे हाथों से मिलेगी। तुम्हारी सज़ा मैं खुद तय करूँगा और तुम्हें बताऊँगा कि 6 महीने मुझे जिस अजियत में मुब्तला कर रखा है वो अजियत क्या होती है। यह कहकर इसने इसका हाथ अपने मजबूत फुलाती हाथ में पकड़ा और इसे घसीटकर ऊपर ले जाने लगा। क्या कह रहे हैं आप? छोड़े मुझे, मैंने आप पर भरोसा करके गलती की है। ये जुमला सुनते ही वो पीछे की तरफ मुड़ा और इसका हाथ मोड़कर इसकी कमर के पीछे ले गया। वो इसके बेहद नज़दीक थी। इसकी थोड़ी इसके नाक को छूने लगी। भरोसा करके गलती तो मैंने की थी। मेरी बहन के कातिल को फांसी दिलवाने के बजाय तुमने गवाही ना देने को चुना और आज वो शतर बेमहाल फिर रहा है। मैं बेबस हूँ, इतना कि इसके खिलाफ कुछ कर ही नहीं सका। अब तक ना जाने कितनी नेहा को इसने मौत की नींद सुला दिया होगा। जानती हो इन सब की जिम्मेदार कौन है? सिर्फ तुम आयरा, सिर्फ तुम। लेकिन अब सज़ा का वक्त शुरू हुआ है। तुम्हारी सज़ा मैंने चुन ली है और तुम्हें सज़ा देकर मुझे जो खुशी मिलेगी वो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। तुम दोस्ती के नाम पर धब्बा थी, धब्बा हो और धब्बा ही रहोगी। वो इसे घसीट कर अपने कमरे में ले आया जहाँ पहले से निकाह ख्वाह मौजूद था। निकाह पढ़वाइए मौलवी साहब। वो इसका हाथ ज़बरदस्ती अपने हाथ में लेकर वहाँ बैठा चुका। आयरा ने फटी फटी निगाहों से इसकी तरफ देखा और अपना हाथ छुड़वाने लगी। छोड़े मुझे, मैं ये ज़बरदस्ती का निकाह नहीं करूँगी। आप समझते क्या है मुझे? मैं इतनी अर्सा नहीं हूँ कि इतनी जल्दी हार मान लूँ। तभी इसने एक फ़ोटो निकाल कर इसके सामने रखी। ये देख रही हो, ये तुम्हारी अम्मी और तुम्हारे भाई की लोकेशन है। मुझे पता है वो इस वक्त कहाँ हैं। अगर तुमने यहाँ हाँ ना की तो उनकी ज़िंदगियाँ। वो फ़ौरन से खड़ी हो गई। मैं तैयार हूँ, मैं निकाह के लिए तैयार हूँ। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे और इसने अपने दिल को पत्थर कर लिया। मौलवी साहब निकाह पढ़ाइए। मौलवी साहब ने अपने हाथ में मौजूद निकाहनामा देकर इजाबा कबूल के लिए इजाज़त लेनी शुरू की। इसने 3 बार कबूल है कहकर सपाट नज़रों से एसपी ज़रक शाह की तरफ देखा जो फातिहाना निगाहों से देखकर मुस्कुरा रहा था। कबूल है, कबूल है, कबूल है। इसकी आंखों में आंखें डालकर कहते हुए इसने भी आयरा को अपनी ज़िंदगी में कबूल किया। दस्तखत करते हुए आयरा के आंसू निकाहनामे के फॉर्म पर गिरे थे। वो लर्ज़ उठी थी, इसके होंठ कँप-कँपा रहे थे। इसे ऐसा लग रहा था कि जैसे अब वो कभी ज़िंदा नहीं रह पाएगी। निकाह होते ही निकाह ख़वाह वहाँ से रुखसत हुए तो ज़रक शाह दरवाज़ा बंद करने के लिए दरवाज़े की तरफ मुड़ा। अब आप क्या चाहते हैं? निकाह करके आपने मुझे सज़ा दे तो दी है, मुझे जाने दीजिए। वो अपने दोनों हाथ जोड़ते हुए इसके सामने रो पड़ी तो ज़रक शाह ने एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा बंद किया। वो फटी-फटी निगाहों से इसे देखने लगी और वो तेज़ी से चलता हुआ आगे आया। एसपी ज़रक शाह
وہ بےعزتی کبھی نہیں بھلا جو سمیر خان کے سامنے اسے اٹھانی پڑی۔ میں تو اپنی بہن کو انصاف دلانے کے لیے آگے بڑھا تھا نا، اور تم نے مجھے دھوکہ دیا، تم نے گواہی نہ دی۔ اب تم اس کا غضب دیکھو گی، اب تم میرا انتقام دیکھو گی، اور اب تمہیں سمجھ آئے گا کہ تم نے 6 مہینے مجھ سے دور رہ کر اپنی زندگی میں اضافہ کیا، اور آج تمہاری زندگی میرے ہاتھوں ختم ہوگی۔ وہ آگے آ کر اس پر حاوی ہونے لگا۔ میری بات سنیں، خدا کے لیے زرک میری بات سنیں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، آپ میری بات تو سنیں۔ لیکن زرک نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کی ساری آوازوں کو دبا دیا۔ وہ زور زور سے روتے ہوئے تڑپ تڑپ کر اس سے التجا کرنے لگی، زرک پلیز ایسا نہ کرے، میں نے کچھ نہیں کیا، میری بات سنیں، مجھے برباد نہ کریں، میں کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں بچوں گی۔ اس کی روتی ہوئی آواز بھی زرک کو اپنے ارادے سے باز نہ رکھ پائی، اور ایس پی زرک شاہ نے اسے اپنے پیروں تلے روند کر یہ ثابت کر دیا کہ جو سزا اسے تھانے میں ملنی تھی اس سے کئی زیادہ اہم وہ سزا تھی جو ایس پی زرک شاہ نے اسے دی تھی۔ وہ اپنے بکھرتے ہوئے وجود کو سمیٹ کر چادر لیے ایک طرف کونے میں ڈھس سی گئی۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی زرک، اس نے اپنے آنسوؤں کو رگڑتے ہوئے کہا۔ وہ نیند کی گہری وادی میں کھو گیا۔ اس کا مجرم اسے بے حد برا لگنے لگا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ خودکشی کر لے۔ کیا رکھا ہے اب اس زندگی میں؟ ہر وقت مجھے اپنے قریبی رشتہ داروں کے لیے بلیک میل کیا جاتا ہے، میں جینا ہی نہیں چاہتی۔ اس نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے مرجھائے ہوئے وجود کو دیکھا جسے ایس پی زرک شاہ نے بری طرح سزا دی تھی۔ وہ ساکن وجود کو ساری رات نوچتا رہا، اور پھر اس سے الگ ہوا تو گویا اس کے اندر کی آئرہ مر چکی تھی۔ اس نے بالکنی کا دروازہ کھولا جو ایک آواز کے ساتھ کھلا، اور لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے آگے بڑھنے لگی۔ اس نے ریلنگ سے جھانک کر نیچے دیکھا تو اسے چکر سے محسوس ہوئے۔ زرک کا کمرہ 2nd فلور پر تھا اور نیچے پتھریلی زمین، اگر وہ زمین سے ٹکراتی تو زندہ نہ رہ پاتی کہ نوکیلے پتھر سجاوٹ کی صورت میں زمین پر نصب کیے گئے تھے، اور آس پاس خوبصورت پھول سجائے گئے تھے۔ یہ ایک پتھریلی راہداری تھی۔ مجھے معاف کر دینا امی، مجھے معاف کر دینا ثاقب، میں نے آپ کا سر شرم سے جھکا دیا۔ ایک لڑکی سمیر خان کی وجہ سے مری اور اب ایک ایس پی زرک شاہ کی وجہ سے خودکشی کرے گی، ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اس نے اپنا ایک پاؤں ریلنگ پر رکھا اور دوسرے پاؤں پر زور دیتے ہوئے جھکنے لگی۔ تبھی اسے کسی نے سرعت سے پیچھے کی طرف کھینچ لیا۔ کیا کر رہی ہو تم؟ پاگل ہو گئی ہو؟ مرنا چاہتی ہو؟ خودکشی کرنا چاہتی ہو؟ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ ایس پی زرک شاہ کی آنکھ بالکنی کے دروازے کی آواز سے فوراً سے کھل گئی تھی۔ اس نے اسے بڑبڑاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے بالکنی کی طرف جاتے دیکھا تو اس کے پیچھے چلا آیا۔ آئرہ اپنے دکھ میں اتنی مگن تھی کہ اسے زرک شاہ کے پیچھے آنے کا احساس ہی نہ ہوا، اور عین اسی لمحے جب وہ خودکشی کرنے لگی تو زرک شاہ نے اسے کمر سے کھینچ کر خود کے قریب کر لیا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ کیا کہا تم نے؟ مجھ میں اور سمیر میں کوئی فرق نہیں ہے؟ سمیر نے میری بہن کو زیادتی کا نشانہ بنایا تھا، اس سے نکاح نہیں کیا تھا میں نے تم سے نکاح کر کے۔ آئرہ نے روتے ہوئے اس کی بات کاٹی۔ آپ نے نکاح کر کے مجھے اس اذیت سے گزارا ہے، کیا فرق ہے آپ مجھے بتائیں گے؟ وہ چیخ پڑی۔ میرا دماغ مت کھاؤ، میں نے تمہیں سزا دے دی ہے، اب تمہیں تھانے جا کر اپنی دوسری سزا بھگتنی ہوگی، سمجھی تم؟ لیڈی آفیسر 2 منٹ میں آ رہی ہیں، تم نیچے بیسمنٹ میں جا کر انتظار کرو، تھوڑی دیر بعد وہ تمہیں یہاں سے لے جائیں گی اور اپنی باقی کی زندگی تم حوالات کے پیچھے گزارو گی۔ یہ دیکھ کر آئرہ کو اپنے پیروں تلے سے زمین کھسکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ خدا کا واسطہ ہے زرک، مجھ پر رحم کریں، میں آپ کی بیوی ہوں، اب آپ مجھ پر یہ ستم کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کے پیروں میں وہ گر کر گڑ گڑانے لگی، لیکن زرک نے اس سے اپنے پاؤں چھڑوا لیے اور اس سے الگ ہو گیا۔ وہ ایک دم سے ساکت ہوئی اور اس کی بتائی ہوئی جگہ پر پہنچ کر اپنی قسمت کا انتظار کرنے لگی۔ لیڈی کانسٹیبل اسے لے کر پولیس کی گاڑی میں بٹھا کر تھانے کی طرف لے جانے لگی۔ اسے اپنی قسمت پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ زرک شاہ اپنی بہن کے قاتل کے حق میں گواہی نہ دینے پر اس کے ساتھ یہ سلوک بھی کر سکتا ہے۔ وہ تک ہار کر آنکھیں موند کر ان گزرے ہوئے لمحات کو یاد کرنے لگی جو اس نے انتہائی کٹھن گزارے تھے۔ در در کی ٹھوکریں کھاتی رہی۔ اس کی ماں اور بھائی تو نانی کے گھر پر محفوظ تھے، لیکن اس نے زندگی جس طرح گزاری تھی وہ وہی جانتی تھی۔ تم کچھ نہیں جانتے زرک، تم کچھ نہیں جانتے، لیکن جس دن تمہیں پتہ چلے گا اس دن تم بہت مجبور ہو جاؤ گے، بہت پچھتاؤ گے۔ آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسو صاف کر کے اس نے ڈرائیور کی طرف دیکھا جو نامعلوم منزل کی طرف لے جا رہا تھا۔ تبھی گاڑی ایک جھٹکے سے رکی اور فائرنگ کی آواز آئی۔ پولیس کانسٹیبل مستعد ہو گئی اور انہوں نے بندوق تانے باہر کی طرف چھلانگ لگا کر گاڑی کا گھیراؤ کر لیا۔ تبھی کسی نے آنسو گیس کی شیلنگ کی تو تمام پولیس والے کھانسنے لگے۔
आयरा की आंखों से गैस की वजह से आंसू निकलने लगे। दम घुटने की वजह से वो गाड़ी से बाहर आई और तभी इसके मुंह पर किसी ने रुमाल रखा। इसे घसीटकर गाड़ी में धक्का दिया। वो बेहोश हो चुकी थी। सर सर हमारी बात सुने। सरक जो अपनी बालकनी में खड़ा खुद को इन लम्हात के लिए कोसने लगा जो इसने इसे सजा देने में गुजारे। तभी इसके फ़ोन की घंटी बजी। सर आयरा को किसी ने अगवा कर लिया है। हमने गाड़ी का नंबर तो नोट कर लिया लेकिन हमें नहीं पता वो कौन थे। वो जो कोई भी था मुलजिम से करीबी ताल्लुक है इसका। वो इसे छुड़वा कर ले गए हैं। सरक अपनी जगह पत्थर का हो गया। क्या बकवास कर रहे हो तुम लोगों से एक लड़की ना संभल सकी। वो तेज़ी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा। अपना यूनिफॉर्म पहनकर ड्यूटी पर जाने लगा। कौन हो सकता है? तभी इसके जहन में झमाका हुआ। समीर खान, ये तुम्हारे अलावा और कोई नहीं कर सकता। जब तुम्हें पता चला कि मैंने आयरा को अपने घर में रखा हुआ है तो मतलब तुम मुझ पर निगरानी किए हुए हो। लेकिन अब तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे जाने से कोई नहीं बचा सकता। वो जल्दी से अपने घर से बाहर निकला और गाड़ी में बैठकर सबसे पहले थाने आया, जहाँ सारी सिचुएशन समझने के बाद उन्होंने आयरा के पास मौजूद छोटा सा मोबाइल ट्रेस करना शुरू कर दिया। लेकिन इस वक्त इन्हें मुंह की खानी पड़ी जब मोबाइल बंद हो गया। वो बहुत शातिर है लेकिन मैं इसका ठिकाना जानता हूँ। वो इसे ज़रूर अपने फार्म हाउस ले गया होगा। ज़रा का बस नहीं चल रहा था कि वो समीर खान को अपनी गोलियों से भून कर रख दे। गाड़ियाँ तैयार करवाओ। आज इस मुजरिम को रंगे हाथों ना पकड़ा तो मेरा नाम भी जर्क शाह नहीं। इसकी आंख खुली तो इसे अपने ऊपर एक साया सा महसूस हुआ। समीर खान इस पर झुका इसके होश में आने का इंतज़ार कर रहा था। तुम वो एकदम से सीधी हो बैठी। तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? इसका लहजा लर्जने लगा। ये तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए कि तुम जरक शाह के कमरे में क्या कर रही थी? तुम पूरी रात इसके घर में ठहरी रही। मैं पूछ सकता हूँ क्यों? आयरा ने इसके मुंह पर थूक दिया। तुम्हें इससे क्या? मैंने तुम्हारे कहने पर गवाही नहीं दी। बात उसी वक्त ख़त्म हो गई थी। तुम्हें क्या लगता है कि मैंने तुम्हें सिर्फ उसी वक्त गवाही देने से रोका था? मैंने तुम्हें लाइफ टाइम गवाही देने का मना किया है। समझी तुम? इस बात की याद दहानी करवाने के लिए यहाँ लाया हूँ। और ज़रक शाह के साथ जो तुम घूमती हुई मुझे नज़र आ रही हो ना, इससे दूर रहो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। नेहा के केस में अगर मेरा नाम आया कि मैंने ही उसे कत्ल किया है तो फिर तुम देखना, मैं तुम्हारा भी बिल्कुल नेहा की तरह हश्र करूँगा। समझी तुम? इसने हाथ आगे बढ़ाकर इसके बाल मुट्ठी में जकड़े ही थे कि दरवाज़ा जोरदार अंदाज में खुला और एसपी ज़रक शाह ने समीर खान पर अपने बंदूक तानी। समझते क्या हो तुम खुद को? हर बार तुम हमसे एक कदम आगे रहोगे? ऐसा नहीं हो सकता समीर खान। हर बार तुम जीत नहीं सकते। इस बार तुम शिकस्त खा गए हो। तुम्हारी पूरी रिकॉर्डिंग हमने अदालत में पेश करनी है। जो बकवास तुमने अब की है तुम्हारी वही बकवास अब अदालत में पेश होगी। एसपी ज़रख्शान ने इसे अभी इतना कहा ही था कि इसने वहाँ फ्रूट बास्केट में पड़ा चाकू उठाकर आयरा के गले पर रख दिया। ज़रख्शाह के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। अब तुम बताओ तुम क्या करोगे? हाँ, मैं अभी इसी वक्त इसे कत्ल कर दूंगा। तब तुम क्या करोगे? पछताओगे तुम इस वक्त पर जब तुमने यहाँ मेरे मुकाम पर छापा मारा। इसे छोड़ दो, इसकी कोई गलती नहीं है। क्यों छोड़ दूं? इसे दुख होता है तो तुम्हें क्यों तकलीफ होती है? ये बात आज तक मुझे समझ नहीं आई। कहीं तुम इसके इश्क में तो मुब्तला नहीं हो? समीर, मैं कह रहा हूँ इसे छोड़ दो। इसने अपनी बंदूक नीचे की। तभी वो आगे बढ़ा और इसने चाकू का निशाना लेकर अपनी पूरी ताकत से एसपी ज़रख्शाह के दिल के पास निशाना लेकर इसे चाकू घोंप दिया। इससे पहले कि वो भागता, फ़ज़ा में फायर की आवाज़ आई। ज़रख्शाह ने एक हाथ अपने सीने पर रखा हुआ था, जहाँ से भल-भल बहता खून आयरा के होश उड़ा गया। लेकिन इसने हिम्मत करते हुए अपनी बंदूक से समीर खान के पाँव में गोली मारकर इसे भागने से रोक दिया। वो वहीं ढेर होकर अपने बहते खून को देखने लगा। एसपी ज़रक शाह ने दर्द बर्दाश्त करने की भरपूर कोशिश करते हुए अपने जबड़े को खींचा। आयरा इसकी तरफ आई। ये आपने क्या कर दिया? ज़रक, आप तो बुरी तरह जख्मी हैं। इसने इसी वक्त अपना दुपट्टा इसके सीने पे उस मुकाम पर रखकर खून रोकने की कोशिश की। आप तो मुझे मारना चाहते थे ना, तो फिर क्यों बचाया? मर जाने देते, वैसे भी मुझे मर ही जाना चाहिए। ज़रक ने बेख्तियार इसके मुंह पर हाथ रखा। ऐसे मत कहो, पता नहीं क्यों पर तकलीफ़ होती है। इस तकलीफ़ से भी ज़्यादा जो इस वक्त मुझे हो रही है। इसकी आंखें बंद होने लगी। तभी दो ऑफिसर आगे बढ़े और इसे एम्बुलेंस में लेकर अस्पताल ले जाने लगे। समीर खान गिरफ्तार हो चुका था और इस वक्त वो दोबारा खाली हाथ वहीं बैठी इंतज़ार करती रह गई। इसकी आंखों से बेपनाह आंसू गिरने लगे। न जाने क्यों ज़रक का ज़ख्मी होना इसे बहुत उदास कर रहा था और ये सोच सोच कर इसका जहन माऊफ होने लगा कि ज़रक ने अपनी ज़िंदगी दांव पर लगाकर इसे नई ज़िंदगी दी थी। पुलिस कांस्टेबल ने इसे गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया, लेकिन जल्द ही इसे खोलकर एक नई जगह ले जाया जाने लगा। मुझे कहाँ ले जाया जा रहा है?
وہ چلائی، آپ کو سر زرکشاہ کے پاس لے جایا جا رہا ہے۔ پر کیوں؟ کیونکہ انہوں نے آپ کو یاد کیا ہے۔ وہ اسے لے کر ہسپتال آ گئے، جہاں زرکشاہ اسے دیکھ کر مسکرایا۔ جو بھی ہو، اب تم میری بیوی ہو۔ میں جانتا ہوں تم مجھ سے ناراض ہو۔ ناراض؟ میں آپ کے ساتھ رہنا بھی نہیں چاہتی۔ اس کی بات سن کر ایک گہری سانس بھرتے ہوئے زرکشاہ نے اسے غور سے دیکھا۔ یہ جاننے کے بعد بھی نہیں کہ میں سچ جان چکا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارا قصور نہیں ہے، لیکن یہ سب کچھ مجھے ایک تو تمہیں سزا دینے کے لیے کرنا تھا، اور دوسرا مجھے سمیر کو تمہارے پاس لانے کے لیے کرنا تھا، تاکہ میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑ سکوں۔ جانتا ہوں کہ میں اس معاملے میں بہت خود غرض ثابت ہوا ہوں، لیکن کیا کروں، مجبور تھا۔ اسے یوں کھلے عام نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ زرک نے آہستہ آہستہ اپنی بات سمجھائی تو وہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اور اب میرے حوالے سے آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ نے اپنا مقصد حاصل کر لیا تو مجھے آزاد کر دیں۔ زرک نے ایک جھٹکے سے اسے کھینچا، وہ اس کے اوپر جا گری اور اس کا ہاتھ سیدھے اس کے زخم والی جگہ پر لگا تو وہ چلایا۔ آئرہ فوراً سے پیچھے ہٹی۔ سوری، مجھے معلوم نہیں تھا۔ وہ مسکرایا۔ اس میں تمہاری غلطی بھی نہیں ہے، میں نے خود ہی یہ حرکت کی ہے۔ اور ہاں، یہ بات یاد رکھو کہ اب تم میری بیوی ہو، تو میری بیوی بن کر میرے گھر میں ہی رہو گی، کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اس وقت سے جب سے تم نیہا کی دوست بنی۔ وہ اپنی جگہ ٹھہر سی گئی۔ زرک نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑے۔ تمہاری مجبوری کو میں نہ سمجھ سکا، لیکن تم مجھے معاف کر دو۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم دونوں ایک ساتھ زندگی گزاریں۔ کیا تمہیں قبول ہے؟ وہ اس کی طرف دیکھ کر رہ گئی۔ یہ کیسی محبت ہے جو دوسروں کو اذیت میں مبتلا کر کے حاصل ہوتی ہے؟ وہ اپنا چہرہ چھپا کر رونے لگی تو زرک اپنی جگہ سے آہستہ سے اٹھا اور اس کی طرف آیا۔ اس کے زخم کی جگہ بے تحاشا درد اٹھا، لیکن اس نے آئرہ کو اپنی باہوں میں سنبھال لیا۔ معافی تو مانگی ہے نا یار، انسان ہوں، غلطی ہو جاتی ہے، پر پرومس کرتا ہوں کہ اب غلطی نہیں ہوگی۔ پکا والا پرومس۔ آئرہ نے اسے نم آنکھوں سے دیکھا تھا۔ کیا اسے اس پر یقین کرنا چاہیے؟ اور دل نے اسی وقت لبیک کہا تھا۔ وہ منظر اس کے ذہن میں سما گیا جب اس نے اسے بچانے کے لیے اپنے سینے پر خنجر کھایا تھا۔ بتاؤ نا، کیا جواب ہے تمہارا؟ کیا تم میرے ہمراہ زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو؟ اس کے دوسری بار پوچھنے پر آئرہ نے اپنی پلکیں جھکا کر سر اثبات میں ہلایا تھا۔ زرک مسکرایا تھا۔ آئرہ نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھ کر اپنے دل کی کلی کھلتے ہوئے محسوس کی۔ وہ اس شخص کو معاف کر چکی تھی، کیونکہ وہ خود بھی اسے اپنا دل اسی وقت دے بیٹھی تھی جب اس نے پہلی بار اسے اپنی دوست نیہا کے گھر دیکھا تھا، اور آج وہ اس کے دل کی مراد بن کر انتہائی غلط طریقے سے اس کی زندگی میں شامل ہوا۔ پر اب سب کچھ جیسے ٹھیک ہو رہا تھا۔ سمیر خان گرفتار ہو گیا تھا اور اب اسے کسی چیز کا خوف نہیں تھا۔ اس نے زرکشاہ کو معاف کر دیا تھا کیونکہ وہ صدمے میں تھا، اور اب جب غم کے بادل چھٹے تو وہ دونوں ایک دوسرے کو معاف کرتے ہوئے ایک دوسرے کی زندگی میں داخل ہونے کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ محبت نے انہیں خوش آمدید کہا تھا، اور یوں محبت کی کہانی جو نفرت اور انتقام پر آ کر ٹھہر گئی تھی، اب دوبارہ محبت کی داستان پر آ کر جگمگانے لگی، اور اس کی روشنی محبت کی روشنی بن کر ان کی زندگی میں چمکنے لگی۔ ختم شد۔ تو پیارے ریڈرز، آپ سب کو یہ ناول کیسا لگا؟ آخر میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور مزید نئے دلچسپ ناول پڑھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔